نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. پچھلے دو تین ہفتوں سے ایک موضوع پر بیان چل رہا ہے، آج بھی اسی موضوع کو کوشش کروں گا مکمل کرنے کی. اللہ تعالیٰ صحیح طرح سے بات کہنے کی، سننے کی، سمجھنے کی اور پھر عمل کی توفیق عطا فرمائے. بات میں نے یہاں سے شروع کی تھی کہ اسلام کی دعوت میں اور کفر کی دعوت میں ایک بنیادی فرق ہے. اس بنیادی فرق کی وجہ سے بہت ساری باتیں، بہت سارے شرعی مسائل لوگوں کی سمجھ میں نہیں آتے. لوگ صحیح اور غلط کا فیصلہ کرتے ہوئے یورپ کے، امریکہ کے اور ان ملکوں کے کلچر کو سامنے رکھتے ہیں اور اسی بیس پہ فیصلہ کرتے ہیں کہ صحیح کیا ہے اور غلط کیا ہے. اسی بنیاد پر علماء پر ان کو اعتراضات بھی ہوتے ہیں، اسی بنیاد پر مولویوں سے نفرت بھی ہوتی ہے، کیونکہ مولویوں کی باتیں بالکل ان سے الگ ٹائپ کی ہوتی ہیں. لوگ اپنے بچوں کو منع بھی کرتے ہیں کہ مولویوں کے پاس مت بیٹھو، یہ تمہیں پیچھے کی طرف لے جائیں گے، پرانے زمانے میں دھکیل دیں گے، ترقی سے روک دیں گے. تو ایک بہت بڑا فرق ہے، ایک بہت بڑی غلطی ہے جو انسان سے ہو رہی ہے. اس غلطی کو جب تک پکڑا نہیں جائے گا سیدھے راستے کا تعین نہیں ہو سکتا. اس غلطی کی اطلاع کیسے ہو، کہاں بنیادی غلطی ہو رہی ہے جس کی وجہ سے ہمارے راستے جدا جدا ہو رہے ہیں. آپ نے یہ لفظ سنا ہوگا کہ ملا اور مسٹر میں فاصلے بڑھ رہے ہیں، سنا ہے نا آپ نے. پہلے زمانے میں کسی کی شکل دیکھ کے یہ پتا نہیں چلتا تھا کہ یہ ملا ہے یا مسٹر ہے. مسلمانوں کے مسٹروں کا حلیہ بھی ایسا ہی ہوتا تھا. میں اکثر ایک بات بیان میں کہتا ہوں کہ البیرونی جیسا سائنسدان جس چھت کے نیچے جس مدرسے میں سائنٹسٹ بنا، اسی مدرسے میں، اسی یونیورسٹی میں، اسی چھت کے نیچے امام غزالی بھی پیدا ہوئے. البیرونی کی شکل دیکھیں اور امام غزالی کی شکل دیکھیں، آپ کو شکل سے یہ نہیں پتا چلے گا ان میں ملا کون ہے اور سائنٹسٹ بولو بھائی کون. شکل سے نہیں پتا چلے گا. دونوں کا لباس، دونوں کی وضاقت، دونوں کا حلیہ ایک جیسا، اور پڑھ بھی ایک ہی مدرسے میں رہے ہیں. دونوں قسم کے علوم، دونوں قسم کی تعلیمات ایک ہی چھت کے نیچے. دین اور دنیا کی تعلیم میں علماء نے فرق ہی نہیں رکھا تھا. علم ہے، اس علم کی بھی ضرورت، اس کی بھی ضرورت، تو ہم آپ کو علم دیں گے. جیسا علم آپ چاہتے ہیں آئیے ہمارے مدرسے میں، ہماری یونیورسٹی میں، آپ کو وہ علم ملے گا. اس کے بعد آہستہ آہستہ جب اسلامی خلافتیں ختم ہوئیں، انگریز کا دور آیا، انگریز نے حکومت کی، تو اس نے دونوں تعلیموں کو الگ کر دیا. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ مسلمان سائنٹسٹ جو گزرے ہیں، آپ ان کی سوانح اگر پڑھیں گے تو یہ اپنی تحقیقات سے پہلے دو رکعت صلاۃ الحاجت پڑھ کے اللہ سے دعا مانگا کرتے تھے.
فرق نہیں تھا، اب بہت زیادہ فرق آ رہا ہے، کیونکہ انگریز جب ہندوستان میں آیا سارا نظام سارا سسٹم اس نے اپنے ہاتھ میں لیا، اور جو تعلیم کی زبان تھی عصری تعلیم، چاہے وہ میڈیکل سائنس ہو یا فزکس کا علم ہو یا کیمسٹری کا علم ہو، اس کو انگلش میں تبدیل کر دیا اس نے۔ انگلش میں آنے کی وجہ سے جتنے بڑے بڑے علامے تھے وہ سب زیرو پہ آ کے کھڑے ہو گئے، کیونکہ اب وہ اپنی بات کو ڈیفائن ہی نہیں کر سکتے تھے، وہ اپنی بات کو سمجھا ہی نہیں سکتے تھے۔ اور پھر یہ علوم گوروں کے ہاتھ میں چلے گئے۔ آپ جس قوم سے علم حاصل کرتے ہیں اسی کے کلچر کو آہستہ آہستہ فالو کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ مسلمانوں میں جو میڈیکل سائنس کے ڈاکٹر ہوا کرتے تھے، جن کو حکیم کہا جاتا تھا، ان کی بہت زبردست ریسرچ تھی، بہت زبردست۔ میں آج کے حکیموں کی بات نہیں کر رہا، آج کل تو زیادہ تر فراڈی ہی ہے۔ ان کی ریسرچ کا اندازہ ایسے ہوتا ہے کہ ان کی حکمت پہ آپ کتابیں اٹھا کے پڑھیں، ابھی بھی عربی میں بھی موجود ہیں، کچھ کے اردو میں ترجمے ہوئے، تو اندازہ ہوتا ہے کہ انہوں نے صدیوں پہلے جو بات کہی تھی آج میڈیکل سائنس اسی کو ثابت کر رہی ہے۔ یہ جو حکیموں کی عمریں 90-90 سال 100-100 سال آپ نے سنی ہوں گی، سنی ہے کہ نہیں؟ میں نے تو دیکھے بھی ہیں، صرف سنی نہیں ہے، 100 سال کے سے اوپر کے میں نے حکیم دیکھے ہیں۔ ڈاکٹر میں نے آج تک 100 سال سے اوپر کا بول لو بھائی نہیں دیکھا، تو ظاہر ہے کچھ تھا ان کے پاس جو وہ 100 سال سے بھی تجاوز۔ حکیم محمد سعید کا نام سنا ہے آپ لوگوں نے، 69 سال کی عمر میں ٹینس کھیلا کرتے تھے، 2-2 گھنٹے۔ بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ وہ تو میڈیکل سائنس کا علم نہیں جانتے تھے، ایم بی بی ایس ڈاکٹر نہیں تھے، ظاہر ہے اپنے نسخے اپنے ہی اوپر استعمال کیے ہوں گے نا، کچھ تحقیق تھی، کچھ ریسرچ تھی، اپنے آپ کو ایسا مینٹین رکھ کے دکھایا کہ 69 ایئرز میں ایک ایک گھنٹے 2-2 گھنٹے کیا کھیل رہے ہیں، ٹینس کھیل رہے ہیں، بہترین صحت۔ تکبیر اولا کبھی فوت نہیں ہوتی تھی، 4-4 5-5 سال گزر جاتے تھے، کبھی تکبیر اولا فوت نہیں ہوتی تھی۔ 2 ٹائم کھانے کا معمول تھا، ڈاکٹر کہتے ہیں سارا دن تھوڑا تھوڑا کھاتے رہو، خون کا کیا معمول تھا؟ 2 ٹائم۔ دوپہر لازمی قیلولہ کرنا ہے، چاہے تھوڑی دیر کیوں نہ ہو۔ لائف سٹائل جو ہے انسان کو بہت اندر اس میں تبدیلی لے کر آتا ہے۔ تو وہ تو حکیم محمد سعید تھے، ہماری قوم نے ایسے قدردانوں کی قدر نہیں کی اور مار دیا۔ اگر یہی ایسا بندہ کہیں دوسرے ملک میں ہوتا تو اس کو سونے میں تولتے وہ لوگ، مگر ہماری قوم اپنے لوگوں کا خیال نہیں کرتی، مر جاتے ہیں تو پھر روتے رہتے ہیں بیٹھ کے۔ تو یہ تو ایک تھے، میں نے اس کے علاوہ بھی بعض حکیم دیکھے ہیں، لمبی لمبی عمریں ان کی، اور ایسی زبردست خاندانی صحت، چہرہ لال ٹماٹر جیسا، 80 سال 85 سال 90 سال کی عمر میں کچھ تباہ۔ تو ظاہر ہے کچھ تحقیق ہوگی نا۔ ایک حکیم صاحب تھے ہمارے ایریا میں جہاں میں پہلے رہا کرتا تھا، وہ بھی 80-85 سال میں لال ٹماٹر کی طرح سرخ، جب ہاتھ پکڑتے تھے تو ہاتھ چھڑوانا ممکن نہیں ہوتا تھا۔ تو انہوں نے مجھے ایک بات کہی، بیٹا دبلا حکیم اور موٹا فقیر، اس پہ کبھی اعتماد مت کرو۔ بڑی زبردست بات تھی کہ یہ فقیر ہے تو موٹا کیوں ہے، اس کا مطلب ایکسٹرا اس کو کھانے کو مل رہا ہے، اور دبلا حکیم کا مطلب اگر یہ اتنا اچھا ہے تو اپنے آپ کو موٹا کیوں نہیں کر سکا، یہ خود بیمار کیوں ہے، ہے بھائی خود بیمار کیوں ہے۔ تو یہ مسلمانوں کی جو ترقی تھی میڈیکل سائنس میں بہت زیادہ تھی، آج بھی کتابیں ملتی ہیں۔ ایک کتاب ہے بیاض کبیر، کیا نام ہے اس کا؟ بیاض، وہ خرید کے گھر میں رکھ لیں، آپ کو پتا چلے گا کہ
حکیموں کی ریسرچ کیا تھی۔ یہ بات خوب یاد رکھیں، ایسا نہ ہو کہ آپ میرا بیان سن کے کسی قبلہ حکیم کے پاس پہنچ جائیں نبض دکھانے۔ آج کل اس میں فراڈ بہت چل رہا ہے، ایک سے ایک آدمی بیٹھا ہوا ہے الو بنانے کے لیے، کیونکہ حکومت کی سرپرستی نہیں ہے تو کچھ پتہ نہیں چلتا کہ یہ کیا ہے۔ زمین آسمان کے قلابے ملا دے گا، میں یوں ہوں میں یوں ہوں، اور کوئی ایسی جعلی دوائیں بھی کھلا دیتے ہیں۔ ایک حکیم کا میں نے قصہ سنایا تھا، وہ پیناڈول اور یہ جو آپ کی ڈسپرین ہے اس کو کوٹ کے صفوف بنایا ہوا تھا انہوں نے، اور چورن میں ملا کے لوگوں کو کھلاتے تھے، تو جو بھی وہ کھاتا تھا وقتی طور پر آدمی جب اسپرین جب جائے گی آپ کے میدے میں تو ریلیکس ہو جاتا ہے، تو کہتے ہیں واہ بھائی حکیم صاحب کا چورن بڑا زبردست ہے۔ بڑا فراڈ ہے اس میں۔ باقی مجھے کال کر کے نہ پوچھیں کہ آپ اچھے حکیم کا پتہ بتا دیں، کیونکہ میں یہاں کسی کی حکمت کو یا کسی کی دکان کو چمکانے کے لیے نہیں بیٹھا، نہ میں فون پہ بتاؤں گا نہ میں بیان میں بتاؤں گا، وہ آپ خود ہی تحقیق کریں، کوئی سمجھ میں آتا ہے نہیں آتا تو ڈاکٹروں سے جیسے چل رہے ہیں چلتے رہے۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اتنی ترقی کی مسلمانوں نے میڈیکل سائنس میں، تو حکیم جو تھے چونکہ اپنی زبان تھی اردو تھی فارسی تھی اور عربی تھی، تو وہ علماء سے محبت بہت کیا کرتے تھے، کیونکہ ان میں بھی اور مولویوں میں بھی فرق نہیں ہوتا تھا۔ وہ یہ کہتے تھے کہ یہ بھی پڑھے لکھے ہیں اور ہم بھی پڑھے لکھے ہیں، انہوں نے دین کا علم حاصل کیا اور ہم نے طب کا علم حاصل کیا۔ آپ آج بھی دیکھ لیں جو پرانے پرانے حکیم ہیں، کوئی دینی مدرسے کا طالب علم چلا جائے تو اس سے پیسے نہیں لیں گے، وہ علماء کا بہت احترام کریں گے، خود بھی نماز کے پابند ہوں گے۔ لیکن جب ہندوستان میں حکمت کا علم ختم ہوا اور میڈیکل سائنس آئی اس کی جگہ، وہ بھی صحیح علم تھا، اس کے بھی بہت فائدے ہیں، یقیناً اس نے جو ترقی کی ہے وہ آج حکمت ترقی نہیں کر سکی، کیونکہ اس پہ حکومتی، جب آپ کے پاس حکومت نہیں ہوتی تو پھر آپ کی ترقی رک جاتی ہے، آپ جب غلام بن جاتے ہیں تو آپ کی ترقی، آپ کی ذہانت سے آپ کے علم سے دوسرا فائدہ اٹھائے گا، دوسرا آپ کے ہنر کو کیش کرائے گا، آپ کسی کام کے نہیں رہیں گے۔ تو جب میڈیکل سائنس آئی، انگریز آیا، تو انگریز جب پڑھاتا تھا تو اس کا پڑھانے کا اسٹائل کچھ اور ہوتا تھا، اس نے مذہب کو بالکل نکال دیا۔ تو آپ پرانے زمانے کے ڈاکٹر دیکھیں، آپ کو ایسا لگے گا یہ مسلمان ہی نہیں ہے، کہیں سے ان میں اسلام کا آپ کو تصور نظر نہیں آئے گا، ان کا حلیہ، ان کا لباس، ان کی سوچ، یہ تو بعد میں علماء کی اور تبلیغ والوں کی محنت اور بہت سی دینی تحریکوں کی محنت ہے کہ ڈاکٹروں کا ایک بہت بڑا طبقہ دین کی طرف آ گیا، ورنہ یہ راہیں بالکل الگ ہو گئی تھی۔ وجہ کیا ہے، میں جو اصل بات بتانا چاہ رہا تھا آپ کو، کہ انگریز کا جو نظریہ تھا، جب یونیورسٹیوں میں لوگ آج بھی دیکھ لیں ایم بی بی ایس جو کرتے ہیں ان میں دیندار کم ہی ہوتے ہیں، بہت کم لوگ ہیں جو دین کو فالو کرتے ہیں، کیونکہ اس میں مذہب کا تصور آتا ہی نہیں ہے، اس کی بنیاد یہاں سے شروع ہوتی ہے کہ اللہ کے یا گاڈ کے تصور کو آپ اپنی زندگی سے نکالیں، پھر ریسرچ کریں، پھر تحقیق کریں۔ یہاں ایک بہت بڑی غلطی انسان سے یہ ہوتی ہے کہ انسان نے میڈیکل سائنس میں ریسرچ کرتے ہوئے، تحقیق کرتے ہوئے، انسان کے مادے کو تو سامنے رکھا، انسان کی روح کو اور روحانیت کو زندگی سے نکال دیا۔ اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ انسان کی زندگی گزارنے کے بھی وہی اصول اور ضابطے بن گئے جو گدھے کی زندگی گزارنے کے ہیں۔ نہیں یاری، میرا خیال ہے ابھی میں سمجھاؤں گا، انشاءاللہ آ جائے گی انشاءاللہ۔ میڈیکل سائنس کیا کہتی ہے، گدھے کو کیا کھانا چاہیے؟ بھائی ریسرچ یہ ہے کہ گھاس کھانی چاہیے، کبھی کبھی جو بھی کھلا دو، کیا خیال ہے؟ کبھی کبھی نہلا بھی دو اس کو، کیونکہ گدھے کی صحت کے لیے یہ سب چیزیں ضروری ہیں۔ ٹیمپریچر اتنا ہونا چاہیے جس میں وہ رہے، اس سے زیادہ ٹیمپریچر ہوگا تو گدھا مر جائے گا، بہت کم ٹیمپریچر ہوگا تو سردی سے مر جائے گا۔ تو میڈیکل سائنس میں انسان کے بارے میں بھی یہی کچھ ہوتا ہے، اس کو ہفتے میں اتنی دفعہ نہانا چاہیے، اس کو یہ چیزیں کھانی چاہیے، بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ ٹیمپریچر اتنا رہنا چاہیے، اس سے زیادہ ہوگا تو مر جائے گا، اس سے کم ہوگا تو مر جائے گا۔ اس سے آگے یعنی جو مادی زندگی ہے نا جانور کی، وہی انسان کی مادی زندگی ہے، حالانکہ انسان
کی زندگی کا ایک بہت بڑا پہلو اور بھی ہے، وہ پہلو ہے روحانیت۔ انسان سچا یا جھوٹا بھی ہوتا ہے، وفادار یا بے وفا بھی ہوتا ہے، اچھا اور برا بھی ہوتا ہے۔ آپ دیکھ لیں ڈاکٹروں میں، اب تو انٹرنیٹ پر بہت زبردست تحقیقات آ رہی ہیں، ڈاکٹروں میں اکثریت بددیانت ہے۔ اکثریت کیوں بددیانت ہے؟ میڈیکل ریپ والے کیا کرتے ہیں؟ آپ سب کو معلوم ہے کہ آپ ڈاکٹر اگر ان کی دوائیں زیادہ بکوائے گا تو پھر اس کو گفٹ زیادہ ملتے ہیں۔ آپ مجھے بتائیے ڈاکٹروں کی اکثریت یہ کام کر رہی ہے کہ نہیں کر رہی؟ میں اور آپ جب کسی ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، اعتماد کر کے جاتے ہیں اور اسی اعتماد کی اس کو فیس دیتے ہیں، یہ فیس اس بات کی ہوتی ہے کہ آپ میرے لیے جو چیز سب سے زیادہ مناسب ہو آپ مجھے وہ دوا تجویز کر کے دیں۔ ایک دوا سستی ہے اور ایک مہنگی ہے، آپ جان کر مہنگی لکھ کے دے رہے ہیں چونکہ آپ کو اس کے بدلے میں سوئٹزرلینڈ کا ٹکٹ ملے گا، آپ کو اس کے بدلے میں گفٹ ملیں گے، یہ حرام ہے یا نہیں ہے؟ روحانیت بالکل ختم۔ آپ نے دیکھا ہوگا ڈاکٹر اکثر وہ دوا لکھ کے دیتے ہیں جو اس کے پڑوس میں جو میڈیکل اسٹور ہے وہاں سے ملے گی، کیونکہ وہاں بھی ڈاکٹر کا کھانچا، بول لو یار، چل رہا ہوتا، وہاں بھی کھانچا چل رہا ہوتا۔ یہ بددیانتی ہے یا نہیں ہے؟ میں آپ کو بتا دوں، لوگ صبح و شام مولویوں کو برا بھلا کہتے ہیں، مولویوں میں اتنے فراڈی نہیں ملیں گے آپ کو، فراڈی ہوتے ہیں مولویوں میں بھی، اتنے نہیں ملیں گے جتنے آپ کو ڈاکٹروں میں ملیں گے۔ آپ تحقیق تو کر کے دیکھو ذرا، اچھے بھی ہیں یقیناً، بڑے نیک لوگ بھی ہیں، اکثریت خراب ہو چکی ہے۔ پھر ڈاکٹر ایک بہت بڑی بددیانتی یہ بھی کرتے ہیں کہ جو اینٹی بایوٹک آپ کی ریزسٹنٹ پاور کو ختم کر رہی ہیں، ڈاکٹر کو اس سے غرض نہیں ہوتا کہ اس اینٹی بایوٹک سے اس کی قوت مدافعت ختم ہو رہی ہے، وہ یہ دیکھتا ہے کہ اس کو جلدی سے ٹھیک کر دو، کیونکہ اگر جلدی سے ٹھیک نہیں کیا تو یہ میرے پاس دوبارہ، بولو نا بھائی، نہیں آئے۔ حالانکہ ڈاکٹر کو چاہیے کہ وہ مریض سے ایسے پیش آئے جیسے باپ اپنی اولاد کے ساتھ پیش آتا ہے۔ یہ بڑا مبارک شعبہ ہے۔ یہ امام شافعی رحمہ اللہ تعالی کا ارشاد ہے، العلم علمان، علم الدین و علم الطب۔ علم حقیقت میں دو ہی ہے، ایک دین کا علم اور ایک طب کا علم، میڈیکل سائنس کا علم، کیونکہ یہ دونوں بڑے مبارک علم ہیں۔ طب کے ذریعے آپ انسانوں کی حیات کا ذریعہ بنتے ہیں، انسان کی بقا کا ذریعہ بنتے ہیں۔ قرآن میں اللہ نے کیا فرمایا، وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا، ایک انسان کی جان جس نے بچائی گویا تمام انسانوں کی اس نے جان بچائی۔ میں اگر آپ کو ڈاکٹروں کے قصے سنانا شروع کر دوں آپ کلینک جانا ہی چھوڑ دو گے، اس لیے میں نہیں سنا رہا زیادہ۔ کیا کچھ ہو رہا ہے گورنمنٹ کے اسپتالوں میں، میرے پاس ڈاکٹرز کی کالز بھی آتی ہیں، بتاتے ہیں کہ یہ ہو رہا ہے، مسئلہ پوچھتے ہیں کہ یہاں جاب جائز بھی ہے یا نہیں ہے، گائنی میں کیا ہو رہا ہے، یہ تو ایک نئی کہانی ہے، بات بات پہ آپریشن۔ میں ایک ڈاکٹر سے لڑ پڑا، میں نے کہا ڈاکٹر صاحب یہ جو ہر دوسری تیسری خاتون کے آپریشن سے بچہ ہو رہا ہے، یہ کیا قدرت کی طرف سے ایسا ہو رہا ہے یا آپ لوگوں کا اپنے پیسے بنانے کے چکر میں ہے؟ انہوں نے کہا قدرت کی طرف سے ایسا ہو رہا ہے، اصل میں ایکچولی غذائیں ایسی ہیں، ایکچولی خوراک۔ میں نے کہا بھینس بھی تو وہی گھاس کھا رہی ہے یوریا سے بنی ہوئی، بلیاں بھی تو وہی کھا رہی ہیں، بلیاں کون سی آج دیسی مرغیاں کھاتی ہیں؟ اور بھائی بلی کیا کھاتی ہے، یہی فارمی مرغی کی ہڈیاں کھاتی ہے نا، اس کو دیسی کہاں سے ملے گی؟ ہر مخلوق، ہر جانور کے نارمل ڈلیوری ہو رہی ہے، یہ کمبختی کس پہ آئی ہوئی ہے؟ انسانوں پہ آئی ہوئی ہے۔ یہ تو ایک نیچرل پروسیس ہے، عورت کے ولادت ہو جانا، ہزاروں میں کوئی ایک بیمار ہوتی ہے، یہ تو نیچرل پروسیس ہے، قدرتی عمل ہے۔ اس سے صاف پتا چلتا ہے کہ قدرت کی طرف سے نہیں ہو رہا، یہ کس کی طرف سے ہو رہا ہے؟ ڈاکٹروں کی طرف سے۔ ایک دینی ادارہ تھا، میں اس کا نام نہیں لوں گا ورنہ وہ ناراض ہو جائیں گے، انہوں نے اپنا ایک ہاسپٹل بنایا، وہ جو عالم تھے، بڑے عالم ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں برکت دے، انہوں نے، میں نے ان سے براہ راست یہ واقعہ سنا ہے، انہوں نے کہا ہم نے ایک ہاسپٹل بنایا، ہم نے کہا مدرسے کے ساتھ ساتھ ہم ایک ٹرسٹ بھی چلاتے ہیں، غریبوں کا علاج ہوگا اس میں، علماء کی نگرانی میں کام کرے گا۔
وہاں ہم نے پابندیاں لگائیں کہ بھئی یہ دو نمبر ہی نہیں ہونی چاہیے, کیونکہ وہ ٹرسٹ ہے, ہمیں پیسے تو کمانے نہیں ہیں اس سے. وہاں دو نمبر یہ ہوئی, وہ بتا رہے ہیں کہ وہاں بھی شروع ہو گئی. ایک خاتون کو لایا گیا, بتایا گیا کہ یہ آپریشن کے بغیر بچہ نہیں ہو سکتا. وہ بیچارے غریب لوگ تھے یا کیا تھے, ٹرسٹ میں بھی ظاہر ہے کچھ پیسے تو جمع کرانے پڑتے ہیں نا. اس نے کہا میں واپس جا رہا ہوں. بیوی کو لے کے واپس گیا ہے, ٹیکسی میں ہی بچے کی ولادت ہو گئی. اس طرح کے جب کیسز سامنے آئے, انہوں نے فوراً ہسپتال بند کیا. انہوں نے کہا یہ قوم ایسی قوم ہے کہ اس کو سدھارنا بہت مشکل, خامخواہ میں علماء بدنام ہوں گے. تو یہ گڑبڑ کون کر رہا ہے؟ ڈاکٹر کر رہے ہیں. کبھی جب مولویوں کو گالیاں دیا کریں میرے بھائی, تھوڑی سی ڈاکٹروں کو بھی. اچھے ڈاکٹروں کی بات نہیں کر رہا, اچھے بھی ہوتے ہیں سبھی, سب جگہ ہی. اور مولوی اتنا کرپٹ نہیں ہوتا, ہوتے ہیں جو ہوتے ہیں وہ بڑے خاندانی قسم کے کرپٹ ہوتے ہیں, مانتا ہوں میں. لیکن عجیب بات ہے, جو مولوی میں جتنا بڑا دو نمبر ہوگا, رش اسی کے پاس زیادہ ہوگا. روحانی والے تو سارے بیکار ہیں, جادو ٹونا یہ دکانیں چمکاتے ہیں اپنی بیٹھ کے. تو میں یس کر رہا تھا آپریشن بات بات پہ لکھ کے دے دینا, دوائیں لکھ کے دے دینا. کل میں نے ایک مضمون پڑھا بڑا زبردست, اور انٹرنیٹ کی ہر تحقیق اس قابل نہیں ہوتی کہ آپ اس کو فالو کریں. انٹرنیٹ پہ یوٹیوب کے چینل دیکھ کے کبھی متاثر نہ ہوا کریں. پتہ نہیں کیا کہ آپ ہر آدمی اپنے چینل کی کو جو ہے نا ویورز بڑھانے کے لیے وہ اوٹ پٹانگ پھینک رہے ہیں. لیکن بعض چینل واقعی معتبر ہیں, ان کی ان میں اچھے ڈاکٹر بیٹھے ہیں جو آپ کو اچھی صحیح معلومات دیں گے. انڈیا کا ایک بہت بڑے ڈاکٹر تھے جو ہربل دوائیں یا آپ کی خوراک کے بارے میں لوگوں کو اویئرنیس دے رہے تھے کہ بھائی اس بیماری میں آپ یہ کھا لیں, اس بیماری میں آپ یہ کھا لیں. سادہ چیزیں کہ آپ کو ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت ہی نہیں رہے گی. اس بیچارے, وہ ہندو تھا لیکن بہت اچھا ڈاکٹر تھا, اس بیچارے کو وہاں مار دیا. کیونکہ دوائیوں کی کمپنیاں یا ڈاکٹروں کی دکانیں اس سے کیا ہو رہی تھی, بند ہو رہی تھی, مار دیا اس کو. تو انڈیا, پاکستان اور بنگلہ دیش تقریباً سب آپس میں بہن بھائی ہیں ان حرکتوں میں. حکیم سعید کو مار دیا ہمارے یہاں لوگوں نے. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ چونکہ روحانیت ختم ہو گئی, اب پیسہ کمانا مقصد ہے, پیسہ کمانا. تو پیسے اب یہ کاروبار بن چکا ہے, بزنس بن چکا ہے. تو پیسے تو ایسے نہیں کمائے جائیں گے کہ ایک مریض آپ کے ہاسپٹل میں آیا اور آپ اسے کہہ رہے ہیں بھائی تمہیں تو کچھ بھی نہیں ہے, جاؤ ذرا جوشاندہ بنا کے پی لو, یا ایسا کرو ادرک کے قہوہ بنا کے پی لو, ٹھیک ہو, کچھ بھی نہیں ہے. ایسے تو ہسپتال بولو نا یار نہیں چلتا. ایک ہاسپٹل ہے کراچی کا, بڑا مشہور ہاسپٹل ہے, نام نہیں لوں گا میں. تو ہمارے ایک ریلیٹو نے بتایا, بہت قریبی ہے میرے, ان کا بھی نہیں بتاؤں گا وہ کون ہے جنہوں نے مجھے بتایا. ہر چیز کا حوالہ دینا مناسب نہیں ہوتا, کچھ چیزیں ایمان بالغیب بھی ہوتی ہیں. تو کیونکہ ورنہ میں نہیں پکڑا جاؤں گا تو وہ پکڑے جائیں گے. تو ایک پیشنٹ تھا ڈاکٹر کے سامنے, خاتون تھی کوئی, ان کا بیٹا آیا دبئی سے اپنی ماں کو ملنے کے لیے. ڈاکٹر نے کہا اس کو ایک ٹیکہ لگاؤ تاکہ تھوڑی دیر کے لیے ان کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہو جائے, پھر ہم بیٹے کو بتائیں گے اتنی سخت بیمار ہیں, ان سے کیا نکالیں گے پیسے. یہ فراڈ بھی ہوتے ہیں, ورنہ یہ والا فراڈ تو تقریباً یہ جو لیبورٹری میں ڈاکٹر ٹیسٹ لکھ کے دیتے ہیں, یہ والی لیبورٹری سے ٹیسٹ کرواؤ, وہاں کھانچا کھلا ہوا ہوتا. بعض لیبورٹری ایسی ہے ان کے ٹیسٹ آپ ڈاکٹر کو لا کے دیں گے, وہ پھاڑ کے پھینک دے گا, کہے گا یہ والا نہیں میں مانتا. اچھے لوگ بھی ہیں, آپ ہر ایک کو برا نہ سمجھیں, اچھے لوگ بھی ہیں. اچھے لوگ دنیا میں سبھی ختم ہو جائیں تو اللہ تعالیٰ پھر اس نظام عالم کو برباد کر دے گا, لیکن یہ ہو رہا ہے. اور ہماری پبلک بھی فراڈیوں کے پاس زیادہ جاتی ہے. میں جب چھوٹا تھا تو ہمارے محلے میں ایک ڈاکٹر ہوا کرتے تھے, وہ اینٹی بایوٹک نہیں دیتے تھے, وہ مریض کو بہت لمبا کھینچتے تھے, منع کرتے تھے, کہتے تھے کہ خاص طور پہ بچوں کو نہیں دیتے تھے اینٹی بایوٹک, بھائی چلنے دو اس میں ریزسٹنٹ پاور پیدا ہوگی, پھر جوان ہو کے بیمار نہیں ہوگا. میرا اپنا علاج بھی انہی کے ساتھ چلتا تھا, میری والدہ مجھے وہاں لے جاتی تھی کبھی بخار ہوا تو. اب سب پریشان ہو جاتے تھے بھائی جلدی ٹھیک کرو, لیکن پہلے خواتین میں صبر ہوا کرتا تھا, بچہ بیمار ہے ایک دو ہفتہ بخار ہے, صبر تحمل سے برداشت کر رہی ہیں. آج کل نہ مردوں میں صبر ہے نہ لیڈیز میں صبر ہے. اگر میں صرف یہ کہہ دیتا خواتین میں صبر نہیں ہے تو پھر ایک دم کلپ آنا شروع ہو جاتے ہیں.
تو اس لیے میں کہہ رہا ہوں دونوں میں آج کل صبر ختم ہو گیا. ایک ایک لفظ ناپ تول کے کہنا پڑتا ہے بھائی. تو اب اس میں وہ جو تھے ڈاکٹر وہ مجھے فیور ہوتا تھا بخار ہوتا تھا تو تھوڑی سی دوا دے دیتے تھے, وہ چلاؤ اس کو چلاؤ. اس کا فائدہ یہ ہوا کہ بچپن میں اینٹی بایوٹک نہیں کھائی تو مجھے یاد نہیں پڑتا کہ 15 سال کی عمر کے 13-14 سال کی عمر کے بعد تو مجھے 30 سال کی عمر تک کبھی بخار ہوا. شدید سردی ہو کیسا ہی یعنی سخت ترین سردی میں میں رہا ہوں, ایسی سردی کہ آپ پانی پھینکے فوراً برف بن جائے, ٹھنڈی ہواؤں میں کھیلا ہوں میں یخ. لیکن الحمدللہ وہ ڈاکٹر صاحب کی بات مجھے یاد آتی تھی, وہ کہتے تھے کہ اگر بچے کو بچپن میں آپ نے اینٹی بایوٹک کا عادی بنا دیا تو اس میں قوت مدافعت بولو بھائی بیماریوں سے لڑنے کی طاقت ختم ہو جائے. پھر اس کے بعد اب شروع ہو گیا, وہ کیوں ہوا, وہ بڑی لمبی ایک اٹیک ہوا تھا وہ ہجامہ کروانے سے. ہمارے یہاں جب کوئی چیز چلتی ہے نا تو بس سب اسی کے پیچھے بھاگنا شروع ہوتے ہیں. مجھے الحمدللہ بہت طویل عرصے تک کوئی بیماری نہیں ہوئی, بڑی بیماری, پوری جوانی الحمدللہ بہت اچھے سے گزار دی, نہ بخار ہوتا تھا اور نزلہ زکام کھانسی تھوڑا بہت وہ چلتا ہے, وہ تو سب کو ہی ہوتا ہے, پاکستان ہے, نہیں بھی ہوتا پاکستان تو بھی ہوتا ہے, بلکہ یہ نزلہ زکام تو صحت کے لیے کسی حد تک ضروری بھی ہے. یہ جسم کی زکات ہے جو نکلتی ہے, خون کی زکات ہے جو زکام کی صورت میں نکلتی ہے. تو بیماری ایک دفعہ آئی, اٹیک کیسے ہوا کہ وہ ہجامہ کروایا تو یہاں سے بھی یہاں سے بھی, انہوں نے کہا فاسد خون ہے جتنا نکلے اتنا اچھا ہے, 8-10 پوائنٹ انہوں نے کہا کہ فاسد خون ہے جتنا نکلے. تو جب وہ سارا خون نکل گیا تو اندر ظاہر ریزسٹنٹ پاور کیا ہو گئی, تو کوئی ایک آدھ مچھر نے کاٹ لیا ہوگا کہیں, اگلے ہی دن کیا ہو گیا ملیریا ہو گیا. پھر جو تباہی والا بخار آیا ہے, شروع میں وہ ملیریا کا پتہ ہی نہیں چل رہا تھا کہ ملیریا ہے, بہت عجیب مصیبت میں, کیونکہ اتنے عرصے سے بیماری نہیں دیکھی تھی, پھر جب ہوئی تو پھر بڑی خطرناک. وہ مادہ فاسدہ نکلنے پر ایک چھوٹا سا بتا دوں, وہ ایک حکیم صاحب تھے, وہ ہر ایک کو جلاب کی, آج کل کے جو ڈرامے باز چل رہے ہیں نا ان کا بتا رہا ہوں تاکہ آپ زیادہ متاثر نہ ہو, وہ ہر ایک کو جلاب کی دوا دیا کرتے تھے. وہ کہتے تھے کہ اس کو جمال گوٹا کھلائیں گے, پہلے اس کا مادہ فاسدہ موشن کے ذریعے نکلے گا, گند بلا نکلے گا, پھر علاج کروں گا میں اس کا. ہر ایک کو مادہ فاسدہ پہلے نکالتے تھے وہ اس کا. ایک بہت ہی دبلا پتلا مریض ان کے پاس گیا, ان کے گھر والوں نے کہا کہ حکیم صاحب یہ بیچارہ ویسے ہی اتنا باریک سا ہے, یہ موشن اور دست برداشت نہیں کر سکتا, یہ مرنا جائے گا ہی, تو بہت کمزور ہے. انہوں نے کہا نہیں, ہمارا طریقہ یہی ہے کہ ہم پہلے مادہ فاسدہ نکالیں گے اور اس کے بعد علاج کریں گے, پہلے مادہ فاسدہ کا نکلنا ضروری ہے. جمال گوٹا کھلا دیا اس کو, اب جب کھلایا تو اس کا مادہ فاسدہ مسلسل نکل رہا ہے. لوگ حکیم صاحب کے پاس آئے, حضرت اس کا تو مادہ فاسدہ نکلتا جا رہا ہے, کمزور ہو گیا. حکیم صاحب نے کہا مادہ فاسدہ ہے جتنا نکلے اتنا اچھا ہے, جتنا نکلے اتنا اچھا ہے. خیر جی, لوگ پھر آ کے کہہ رہے ہیں حضرت بریک لگوائے کچھ, ان کو بریک لگانی نہیں آتی تھی, ایسی دوا نہیں تھی ان کے پاس جو مادہ فاسدہ کو نکلنے سے روک دے. اب یہ تسلی دے رہے ہیں کہ کوئی بات نہیں, فاسد مادہ ہی نکل رہا ہے نا, فاسد چیز ہی نکل رہی ہے, جتنا نکلے اتنا اچھا ہے. بالآخر وہ مریض مر گیا بیچارہ. حکیم صاحب کے پاس لوگ, حضرت وہ تو مر گیا. حکیم صاحب نے کہا شکر کرو مادہ فاسدہ نکال کے مرائے, ورنہ یہ گند کہاں لے کے جاتا, قبر میں, صاف ستھرا ہو کے قبر میں جا رہے ہیں. اس پہ شکر ادا کرو سارا مادہ فاسدہ, موت تو ایک وقت ہے مقرر ہے آنی, تقدیر پر ایمان نہیں ہے کیا, وہ تو مرنا تو تھا, شکر کرو کہ مادہ فاسدہ نکال کے مرائے. تو میرا بھی ہجامہ کے ذریعے پورا مادہ فاسدہ انہوں نے نچوڑ لیا تھا. ہجامہ سنت ہے مگر ذرا تمیز سے, ہر چیز میں اعتدال اچھا ہے. تو خیر میں یہ کر رہا تھا کہ چونکہ روحانیت بالکل ختم ہو گئی تو اب لوگوں کو ٹھگا بھی جا رہا ہے. وہی میڈیکل سائنس جو آپ کو اللہ تک پہنچاتی تھی وہی آپ کو اللہ سے غافل کر رہی ہے. قرآن مجید نے اللہ کے وجود اور اللہ کے وحدانیت پر انہی چیزوں کے تو حوالے دیے, جن چیزوں کو آج لیبورٹری میں ٹیسٹ کیا جاتا ہے انہی چیزوں کے تو حوالے دیے, تو ان کے تو لیبورٹری میں ٹیسٹ اور تجربوں سے آپ اللہ کے اور قریب ہونے چاہیے.
ڈاکٹر جب آپریشن کرتا ہے اور وہ دیکھتا ہے کہ دل کیسے دھڑکتا ہے، معدہ کیسے کام کرتا ہے، آنکھیں کیسے دیکھتی ہے، اس کے دل میں تو اللہ کی وحدانیت پر اور زیادہ ایمان آنا چاہیے، لیکن وہ بجائے اللہ کے قریب ہونے کے اللہ سے دور ہوتا چلا جا رہا ہے اور دور ہوتا چلا. ایک رکشے والا نماز پڑھ لے گا مگر ہمارے ہاں ایجوکیٹڈ آدمی نماز نہیں پڑھے گا، وہ بجائے اللہ کے قریب ہونے کے اللہ سے دور ہوتا چلا جا رہا ہے. وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً، اللہ فرماتے ہیں ان چوپایوں میں تمہارے لیے عبرت کا سامان ہے. نُسْقِيكُمْ مِمَّا فِي بُطُونِهِ مِنْ بَيْنِ فَرْثٍ وَدَمٍ لَبَنًا خَالِصًا سَائِغًا لِلشَّارِبِينَ، فرمایا تم سوکھا چارہ ان جانوروں کو کھلاتے ہو. ڈاکٹر تو جانتے ہیں نا یہ سوکھا چارہ کن مراحل سے گزر کے دودھ میں تبدیل ہوتا ہے، ہر اسٹیپ پر اللہ کی قدرت کا ایک شاہکار ہے جس پر میں اور آپ اتنا مطلع نہیں ہے، ڈاکٹر کو اطلاع زیادہ ہوتی ہے. کیسے جانوروں کو اللہ نے ہماری خدمت میں لگا دیا، سوکھا چارہ آپ اس کو رگڑ کے دیکھیں، اس میں تیل کا ایک قطرہ بھی آپ کو نظر نہیں آئے گا، اس میں کولیسٹرول نام کی کوئی چیز نہیں ہے. سوکھا چارہ ہم جانور کو کھلاتے ہیں، تھوڑی دیر میں اس کے تھنوں میں کیسا دودھ اترتا ہے. ممبئی نے فرفن فرمایا اسی سوکھے چارے سے ہم گوبر بناتے ہیں، وہ گوبر زمین کی طاقت اور بولو بھائی توانائی کے لیے، تاکہ دوبارہ زمین سے گھاس ہو گئے دوبارہ. ڈاکٹر بس یہ تو دیکھتے ہیں کہ نائٹروجن بن رہی ہے، نائٹروجن ضروری ہے اور بارش سے بھی نائٹروجن زمین پہ آتی ہے، اس کھاد میں بھی نائٹروجن ہے، اس سے پھول اگتے ہیں، اس سے یہ ہوتا ہے. ایکچولی ہوتا یہ ہے کہ جب یوں ہوتا ہے تو پھر یوں ہوتا ہے، وہ ساری چیزیں سوچ سوچ کے بس اسی میں الجھ کے رہ جاتے ہیں. لہذا نتیجہ ہی نکالتے ہیں کہ صبح صبح دودھ پیا کرو. بس بھائی اتنا ہی تھوڑی ہے، اللہ بار بار قرآن میں بتا رہے ہیں کہ تم غور کیوں نہیں کرتے. افلا تتفکرون، افلا تعقلون، افلا تذکرون، ان فی ذلک لآیات لقوم یؤمنون، ایمان والوں کے لیے اس میں نشانیاں ہیں. ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون، غور و فکر کرنے والوں کے لیے اس میں بڑی بڑی نشانیاں ہیں. ان فی ذلک لآیات لقوم یذکرون، نصیحت حاصل کرنے والوں کے لیے اس میں بڑی بڑی نشانیاں ہیں. غور کیوں نہیں کرتے ہم؟ غور کس میں کرتے ہیں؟ دودھ کے بارے میں اتنا غور کریں گے کہ اس میں کیلشیم کتنا ہے، اس میں وائٹامن اے کتنا ہے، وائٹامن بی کتنا ہے، لہذا کس قسم کے آدمی کے لیے یہ سوٹیبل ہے اور کس کو دودھ پینا نقصان دے گا. بس ارے بھائی دودھ اس لیے تھوڑی پیدا کیا اللہ نے، اللہ نے دودھ پیدا کیا سب سے پہلے اپنی پہچان کرانے کے لیے. ان ربکم لرؤوف الرحیم، تاکہ تمہیں پتا چل جائے کہ تمہارا رب بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے اپنے بندوں پر. اور اس پتہ چلنے سے کیا فائدہ ہوگا؟ اس پتہ چلنے سے فائدہ یہ ہوگا کہ تمہارے دل میں تمہارے رب کی محبت پیدا ہو جائے گی، اور جب محبت پیدا ہوگی تو اس کا کیا فائدہ ہوگا؟ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ پھر جس سے انسان کو محبت ہوتی ہے انسان اس کی نافرمانی نہیں کرتا، وہ جس کام کے کرنے کا کہے اسے کر لیتا ہے اور جس کام سے بچنے کا کہے اس سے بچ جاتا ہے. پھر اللہ کہے گا کہ اپنے مریضوں کو ٹھگنے کی کوشش مت کرو، کم پہ گزارا کر لو، کم تنخواہ پہ، کم کمیشن پہ گزارا کر لو. تو کہے گا رب سے محبت ہوگی تو کم پہ گزارا کر لے گا، محبت نہیں ہوگی تو وہ کہے گا ڈاکٹر بننے کا فائدہ کیا، اتنی محنت کر کے میں ڈاکٹر بنا، ساری دنیا لوٹ رہی ہے، میں کیوں نہ لوٹوں، میں کیوں نہ لوٹوں. تو اللہ تعالی نے دودھ کی مثال دی، گوبر بناتے ہیں اس سے خون بناتے ہیں، بلڈ. ممبئی فرسن ودمن، کوئی کسی لیبورٹری میں آج تک کسی نے بنا کے دکھایا؟ آپ جاپان کے سائنسدانوں کے پاس گھاس لے جائیں، کہیں کہ اس سے آپ خون بنا کے دکھائیں، کہیں گے نہیں ہو سکتا بھائی، بھینس لاؤ گے تو بنا دیں گے، گائے لاؤ گے تو بنا دیں گے، وہ کھائے گی اور اس سے بلڈ بھی بنے گا، اس سے گوبر بھی بنے گا. اور بالکل دو متضاد چیزوں کی درمیان سے ایک الگ متضاد چیز نکلتی ہے، لبنن خالصن، فرمایا ایسا دودھ نکالتے ہیں خالصن جس میں نہ گوبر کی بدبو، نہ خون کی بدبو، نہ گوبر کی رنگت، نہ خون کی رنگت. یہ تو اس کا ظاہری طور پر تمہیں رنگ اور ذائقہ نظر آ رہا ہے، مزے کا کتنا ہوتا ہے، سائغ للشاربین، پینے والوں کے حلق میں پھسلتا چلا جاتا ہے، وہ اتنا مزہ آتا ہے دودھ پینے میں. لیکن افسوس کہ اب لوگوں کو دودھ پینے میں مزہ نہیں ہے، اب چائے پینے میں مزہ آتا ہے.
اب گٹکے کھانے میں مزہ آتا ہے، اب تمباکو میں، نسوار میں، سگریٹ میں مزہ آتا ہے۔ ہمارے حضرت فرمایا کرتے تھے، انسان جب گناہ کرتا ہے تو اس کا سب سے پہلا وبال اس کی عقل پہ پڑتا ہے، بے عقلی کے کام شروع کر دیتا ہے، اور فطرت کیا ہو جاتی ہے؟ چینج۔ دودھ اتنی مزیدار غذا تھی، اس میں پتی ڈال کے بیڑا غرق کر دیا اس کا، کیا کر دیا؟ بیڑا غرق۔ دودھ میں جو کیلشیم ہے نا، ایک حکیم نے بتایا کہ آپ 40 کلو دودھ لو، اس میں ایک چمچہ بھر کے پتی کا ڈال دو، ایک من دودھ میں، اس میں سارا کیلشیم ختم ہو جائے گا۔ تو یہ جو ایک پیالی چائے میں جب آپ، یا چار پانچ پیالی چائے میں جب ایک چمچہ پتی ڈال کے پیئیں گے، تو وہ آپ کی ہڈیوں کا کیلشیم کیا کرے گی؟ بولو نا بھائی، خراب کرے گی۔ پی رہے ہیں صبح شام۔ ایک صاحب نے مجھے کہا کہ حضرت چائے کا کوئی متبادل بتائیں تو میں چائے چھوڑوں۔ ہر چیز کا آلٹرنیٹ ہوتا ہے نا، سودی بینک کا آلٹرنیٹ آ گیا بھائی، اسلامی بینک، ٹھیک ہے نا، زنا کا آلٹرنیٹ ہے نکاح، تو انہوں نے کہا چائے کا آلٹرنیٹ کیا ہے؟ بعض لوگ بتاتے ہیں یہ کھا لو، یہ پی لو، یہ کر لو، میں نہیں بتاتا۔ چائے کا آلٹرنیٹ کی ضرورت کیوں پیش آئی آپ کو؟ چائے کی ضرورت پڑتی ہے جب آپ دماغ میں تھکاوٹ محسوس کرتے ہیں، ایسا ہی ہے نا، تو تھکاوٹ کا علاج کیا ہے؟ سو جاؤ۔ رہنے دو بھائی، تھکاوٹ کیوں ہو رہی ہے؟ تھک گئے نا کام کرتے کرتے، دماغی کام کرتے کرتے تھک گئے ہو تو دماغ کو راحت دو، آنکھیں بند کر کے لیٹ جاؤ تھوڑی دیر کے لیے۔ اور اگر کسی کمزوری سے تھکاوٹ ہو رہی ہے تو دیکھو، اپنا بلڈ ٹیسٹ کرواؤ، خون کی کمی ہے تو ایسی چیزیں کھاؤ تاکہ خون پیدا ہو۔ وہ تمام کام نہیں کرتے۔ تھکاوٹ اگر کسی کو سارا دن محسوس ہو رہی ہے، اس کا مطلب کوئی بیماری ہے اس کو۔ ایک تو تھکاوٹ ہوتی ہے نیند کی کمی سے، اس کا علاج کیا ہے؟ بھائی نیند پوری کرو اپنی۔ اور ایک تھکاوٹ ہوتی ہے کمزوری سے، تو اس میں کمزوری کا علاج کرنے کی کوشش کرو۔ کیفین اس کا علاج نہیں ہے کہ آپ، کیفین یہ کرتی ہے کہ جیسے ہمارے حضرت ایک مثال دیا کرتے تھے، گدا چلتے چلتے تھک جائے، اب وہ کہہ رہا ہے مجھے تھوڑا آرام کرنے دے، آپ نے ایک چابک لگائی اور اس کو اچھال دیا، وہ وقتی طور پر تو بھاگے گا لیکن تھوڑے دنوں کے بعد اس کی باڈی ختم ہو جائے گی۔ اب دیکھیں عمریں کتنی کم ہو گئی، ہم چائے پی پی کے اپنے آپ کو بلڈ کا سرکولیشن بڑھاتے ہیں، یہ مصنوعی طور پر بڑھائے جا رہے ہیں، پھر آہستہ آہستہ کام کرتے کرتے ایک دن کیا آتا ہے، ختم ہو جاتے ہیں مر کے۔ خیر جلدی سے، میں تھوڑا سا رفیع بھائی پانی۔ اگر تو میں یہ عرض کر رہا تھا، میرا بھی دو تین دن سے بہت گلا ولا خراب چل رہا ہے، بڑی مشکل سے بیان کر رہا ہوں بیٹھ کے، آپ دعا کریں اللہ تعالیٰ صحت دے۔ تو کوئٹہ گئے تھے ابھی ہم، راستے میں قلات میں اترے تو اللہ کی پناہ، جو سردی کا عالم ہو رہا ہے، پانی آپ زمین پہ پھینکیں تھوڑی دیر میں برف بن جائے گا، یہ سردی اتنی شدید سردی۔ تو کراچی بہت بڑی اللہ کی نعمت ہے بھائی، ادھر آ کے رات ہم پنکھا چلا کے سو رہے ہیں سردی میں، ایک دم ماحول تبدیل ہوتا ہے نا، اتنی سردی۔ تو فجر کا ٹائم تھا تو میں نے فجر کی نماز پڑھائی، سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھا کے جلدی سے نماز ختم کی، کیونکہ سارے میرے ساتھ کراچی والے تھے، سب ٹھٹر رہے تھے، انہوں نے کہا اللہ کا بہت بڑا فضل ہے آپ نے مختصر نماز پڑھا دی، ہم یہ ڈر رہے تھے کہ یہ لمبی نہ شروع کر دیں۔ میں نے کہا نہیں، اگر لمبی نماز شروع ہوتی تو پھر ہمیں وہاں سے پگھلا کے وہاں سے وہیں چپک جاتے ہیں، گرم پانی ڈالنا پڑتا کہ بھئی اب امام صاحب گھر بھی چلے جاؤ۔ تو ایسی کڑاکے دار سردی بلوچستان کی۔ تو میں یہ کر رہا تھا، کیا بات چل رہی تھی؟ نہیں نہیں، یہ جو آخری چائے کی بات چل رہی تھی۔ خیر تو میں یہ کر رہا تھا کہ کیسی بہترین اللہ نے دودھ کی نعمت بیان کی، اور یاد رکھو دودھ ڈبے کا نہیں ہوتا، بار بار بیان میں کہتا ہوں۔ کہیں سے اطلاع ملی تھی کہ پنجاب گورنمنٹ جو ہے یہ کھلا ہوا دودھ پہ پابندی لگا رہی ہے، مجھے نہیں پتا کہ یہ خبر صحیح ہے یا غلط ہے، اس لیے لگا رہی ہے کہ کھلے دودھ میں ملاوٹ ہوتی ہے۔ عوام کا فرض بنتا ہے کہ اس کے خلاف احتجاج کریں، کیونکہ اگر گورنمنٹ نے کھلے دودھ پر پابندی لگا دی تو آپ کو ڈبے کا دودھ ملے گا، اور ڈبے کا دودھ دودھ نہیں ہوتا، اگر وہ ہوتا بھی ہے تو اتنے پروسیس سے گزارا جاتا ہے اس کو اسٹور کرنے کے لیے، ایسے کیمیکل ملائے جاتے ہیں
کہ وہ پھر وہ توانائی بخش نہیں رہتا. یہ پاکستان میں بہت بڑی نعمت ہے کہ آپ کو کھلا دودھ مل رہا ہے. اگر کوئی ملاوٹ کر رہا ہے تو ملاوٹ کرنے والوں کو پکڑے, ملاوٹ کرنے والوں کو پکڑا جائے. اس لیے عوام کی ذمہ داری ہے کہ اس قسم کی, اور یہ بعض تاجروں کو بعض کمپنیوں کو فائدہ پہنچانے کے لیے بھی ایسے کام کیے جاتے ہیں. تو پیکنگ کی جو چیزیں ہیں ان میں کیمیکل ڈالا جاتا ہے جو اس چیز کو, دیکھیں آپ دودھ گھر لے کر آئے تھوڑی دیر میں خراب ہو جائے گا, اس لیے کہ اس میں کچھ ایسی چیزیں ہیں کہ مکھیاں بھی آئیں گی جراثیم بھی آئیں گے. ڈبے کا دودھ جلدی خراب نہیں ہوتا, اس میں ایسے کیمیکل ملائے جاتے ہیں, وہی کیمیکل پھر آپ کے پیٹ میں بھی جائیں گے. یہ جب ہے جب اس کو دودھ مان لیا جائے, ورنہ اکثر جو ڈبے کے دودھ آ رہے ہیں وہ دودھ ہی نہیں ہے. تو کتنی بڑی نعمت. اب کیا ہے, میں جو بات عرض کر رہا تھا, جلدی سے بات کو سمیٹتا ہوں میں, کہ جب انگریز ہندوستان میں آیا تو ڈاکٹروں کی لائن الگ ہو گئی اور مولاناؤں کی لائن الگ, سائنٹسٹ کی لائن, سائنسدانوں کی لائن الگ ہو گئی, مولاناؤں کی لائن بولو نا بھائی الگ, علم دین حاصل کرنے والوں کا حلیہ بالکل الگ سے ہو گیا, اور دنیا کا علم حاصل کرنے والے, وکیل بننے والے, جج بننے والے, میڈیکل سائنس میں ڈاکٹر بننے والے, ترا سائنسدان بننے والے, وہ بالکل راہیں کیا ہو گئی الگ الگ. کیونکہ جس ماحول میں ان کو پڑھایا گیا, جس ماحول میں ان کو تعلیم دی گئی, وہ ماحول ایسا تھا کہ اس ماحول میں اگر دین کا علم بھی حاصل کیا جاتا تو وہ بھی ان کا بھی وہی انجام ہونا تھا علماء کا جو اس طبقے کا انجام ہوا ہے, وہ بھی دین سے دور ہو جاتے. آپ دیکھ لیں بہت سے لوگ یونیورسٹیوں پڑھ کر بالکل دین سے دور ہوتے ہیں, حالانکہ ان کے پاس دین کا علم بہت زیادہ ہوتا ہے. تو میرے بھائی بنیادی غلطی انسان سے یہاں کہاں ہوئی ہے, وہ اس دنیا کو اصل زندگی سمجھ بیٹھا ہے. بات آ رہی ہے, گورا اس دنیا کو اصل زندگی سمجھتا ہے اور اسلام اسے مسافر خانہ سمجھتا ہے. جب یہ مسافر خانہ ہے تو مسافر کے لیے ترقی کے جو معیار ہوتا ہے وہ الگ ہوتا ہے, اور جو وہاں دھرنا مار کے بیٹھا ہوا ہو اور وہاں سے جانے کے لیے تیار نہ ہو, اس کے ہاں ترقی کی ڈیفینیشن ایک الگ ہوتی ہے. ہر وہ چیز جو آپ کی منزل میں رکاوٹ ڈالے, ہر وہ چیز جو آپ کی منزل میں رکاوٹ ڈالے, آپ اس کو اپنے لیے نقصان دہ سمجھتے ہو اور آپ کے سامنے اس کے خلاف دلائل دینے کی ضرورت بولو بھائی نہیں ہوتی. لیکن یہ اس کے لیے ہے جس کی کوئی منزل ہو. ایک آدمی سفر کرتا ہوا دور جا رہا ہے, اس کی منزل ہے کراچی سے پشاور جانا ہے, لاہور جانا ہے, درمیان میں رکاوٹیں آئیں گی, اسے پتا چلا کہ یہاں کا ٹریفک جیم ہے, میں اتنی دیر میں ٹرین میں یا ایئرپورٹ نہیں پہنچ سکتا, تو اپنا راستہ بدل لے گا, فوراً بدل لے گا وہ راستہ. لیکن ایک آدمی کی منزل ایئرپورٹ یا اسٹیشن ہے ہی نہیں, بلکہ اس کی سرے سے کوئی منزل ہی نہیں ہے, وہ اس گاڑی کے اندر بیٹھا ہے, کار میں بیٹھا ہے, ایئر کنڈیشن کے مزے لے رہا ہے, گانے لگائے ہوئے اور ناچ رہا ہے وہاں پہ, اس کو اس سے کیا فرق پڑتا ہے کہ ٹریفک جیم ہے یا کھلا ہوا, اس راستے سے جاؤں یا اس راستے سے جاؤں. کسی غریب آدمی کو آپ ایئر کنڈیشن کار میں بٹھا دیں جس نے کبھی کار نہ دیکھی ہو, اور گرمی میں بٹھا کے, بعض لوگ کرتے ہیں نا گرمی میں کار کے شیشے چڑھا کے اے سی کھول کے سو جاتے ہیں, اس میں ان کی کوئی منزل ہی نہیں ہے. ان کی منزل یہی تھی کہ بھئی گرمی سے بچنا تھا تو بچ گئے نا. وہ دنیا دار آدمی جس کے سامنے آخرت نہیں ہے, جس کی کوئی منزل نہیں ہے, وہ سارا سارا دن کرکٹ کے میچ دیکھے گا. اسے اگر کوئی مولوی کہے گا یہ غلط ہے تو وہ مولوی کو کیا سمجھے گا, بولتے کیوں نہیں, بے وقوف سمجھے گا, کہیں گے پاگل, اتنا مزہ آ رہا ہے یار, آخری اوور چل رہا ہے, اتنا مزہ آ رہا ہے, یہ میچ دوبارہ تھوڑی آئے گا, سارا دن بیٹھ کے دیکھ لو. وہ تبلیغ والوں کو کیا سمجھے گا جو صبح گشت مشورہ کر رہے ہیں, سارے عالم کے انسانوں کی فکر کے لیے مشورہ کر رہے ہیں, ان کو کیا سمجھے گا وہ, بولو بھائی بے وقوف, اتنا مزے کا میچ آ رہا ہے اور وہاں سر بیٹھ کے جوڑ کے بیٹھے ہوئے کہ یہ دین سارے عالم میں کیسے آ جائے, ہے بھائی اس کو وہ کیا لگیں گے, بے وقوف لگیں گے اس کو. وہ شخص جو دروازے پہ آ کے نوک کرے, آپ کا میچ چل رہا ہے یا کوئی بہت زبردست فلم دیکھ رہے ہیں اور آخری سین چل رہا ہے, اس میں پتہ ہی نہیں چل رہا مرے گا کون, ان میں سے ویلن مرے گا یا ہیرو مرے گا, ایسا سین چل رہا ہے اور دروازہ نوک کیا تبلیغ والوں نے کہ بھائی دین کے سلسلے میں حاضر ہوئے, اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو ایک مقصد کے لیے دنیا میں بھیجا ہے,
کیا خیال ہے؟ فلم دیکھنے کے لیے تبلیغ والے کلیئر کٹ بات نہیں کرتے کیونکہ وہ ذرا حکمت مسئلہ سے مقصد ان کا یہی ہوتا ہے کہ فلم دیکھنے کے لیے یہ جو آپ ابھی دیکھ رہے تھے اس کام کے لیے نہیں بھیجا، کرکٹ کے سارا سارا دن میچز دیکھنے کے لیے نہیں بھیجا، اللہ نے ہمیں دین کے لیے بھیجا ہے اور اس کے لیے اللہ نے ہمیں کلمہ دیا ہے، ہمیں جیسے موسیٰ علیہ السلام کے دور میں موسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات کے حامل بنی اسرائیل تھے، عیسیٰ علیہ السلام کے دور میں عیسیٰ علیہ السلام کے وارث کون تھے؟ عیسائی تھے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے جانے کے بعد اس کلمے کے وارث کون ہے؟ مسلمان ہے، ان کی ذمہ داری ہے کہ خود بھی چلیں دین پر اور پوری دنیا کو اسی راستے پر لے کر آئیں جس راستے پہ یہ خود چل رہے ہیں، تو خود ہی نہیں چل رہے تو کیسے لے کر آئیں گے دوسرے کو، تو ہم اس لیے آئے ہیں کہ آپ آ جائیں تھوڑا سا وقت دے دیں ہم، تو اس کو یہ تو میں نے اتنی لمبی بات کر دی ورنہ وہ اتنی لمبی بات بہت سخت بور ہو گئے، کیا کیا آگے دروازہ ہی نہ کھولتا میں، پتلی گلی سے نکل جاتا، اسی وجہ سے پتلی گلیاں بنائی جاتی ہیں، پتلی گلی سے نکل جاتا میں، تو اس کو یہ سارے کیا لگیں گے بیوقوف، لیکن اس تبلیغ میں جو لگا ہوا ہے اس کو اس کام میں اتنا مزہ آ رہا ہوگا کہ وہ سیروزے کے بعد 40 دن کا نام لکھوا رہا ہوگا، جس کام کو آپ سمجھ رہے ہیں انتہائی بوریت والا کام، کیا اس کام میں دنیا کے بہت بڑے طبقے نے اپنی عمریں نہیں کھپائی؟ اسی کام کو جس کو آپ فضول سمجھ رہے ہو، اسی کام کو جس میں آپ کو بوریت محسوس ہو رہی ہے، کیا پوری پوری زندگیاں وقف کرنے والے لوگ نہیں ہیں؟ اور اس میں ایجوکیٹڈ لوگ بھی ہیں، بریگیڈیئر بھی ملیں گے، کرنل بھی ملیں گے، بڑے بڑے ڈاکٹر ملیں گے آپ کو جو مٹی میں بیٹھ کر بیانات سنتے ہیں بزرگوں کے، وہ پوری زندگی کے لیے اپنی تشکیل کرا دیتے ہیں، پیدل پیدل سال کی جماعتیں نکلتی ہیں، میں 2 سال پہلے ایک جماعت ہماری مسجد کی طرف سے گیا ایک جماعت سے ملنے نصرت کے لیے، بوڑھے بوڑھے لوگ تھے، کراچی سے پشاور پیدل جماعت میں جا رہے تھے، اتنی شدید گرمی اندرون سندھ، نہ پانی کا کوئی حال، نہ واش روم کا کوئی انتظام، اور پرانی گاؤں دیہاتوں کی مسجد میں پڑے ہوئے، اور ایک جوان آدمی ان پر امیر، بوڑھوں پر امارت کرنا، ذمہ داری سنبھالنا کتنا مشکل کام ہے، وہ بوڑھے آپس میں لڑتے بھی، لیکن وہ جوان آدمی کا حوصلہ اسے اس کے کوئی پیسے، آپ جب مینیجر بن کے بیٹھتے ہیں، مینیجر بھی تو امیر ہوتا ہے نا، کتنی بھاری بھرکم تنخواہیں لیتا ہے، الگ سے اس کو کمپنی گاڑی بھی دیتی ہے، مینجمنٹ بہت مشکل کام ہے، مختلف مزاج کے مختلف خیال کے لوگوں کو جوڑ کے چلنا، اور صبح جاتے ہیں واپس شام کو آ جاتے ہیں، لیکن وہ 1 سال کی جماعت میں نکلا ہوا ہے اور اس مینجمنٹ کے کوئی پیسے بولو بھائی نہیں لے رہا، نہ گاڑی مل رہی ہے، نہ گاڑی کا پیٹرول مل رہا ہے، کھانا بھی مل رہا ہے تو کس کے خرچے پر؟ اپنے خرچے پر، اور جب یہ سال لگا کر محلے میں جائے گا تو ایسا نہیں ہوگا کہ محلے والے ہار پھول لے کے کھڑے ہوئے ہوں گے استقبال کے لیے، او بھائی ہمارا گاؤں کا شیر آ رہا ہے، اللہ کے راستے میں نکل کے گیا، صلواتیں ہی سننے کو مل رہی ہوں گی بےچارے، یہ کوئی دین ہے؟ پیدل نکل لیے، تانے مل رہے ہوں گے سننے، ایسا نہیں ہوگا کہ اس کے آفس میں ایک ترقی ہو جائے، بھائی آپ کا پہلے 16 گریڈ تھا تو آپ سال لگانے کی وجہ سے ہم نے آپ کو 17 گریڈ دے دیا، ایسا بھی نہیں ہوگا، تو یہ کون لوگ ہیں؟ اسی طرح علماء ہیں مدارس میں، ہمارے ہاں طلبہ، یہ جو میں کہتا رہتا ہوں نا، یہ مولوی، بہت سے مولویوں کے بارے میں سست ہوتے ہیں، کاہل ہوتے ہیں، ہمارے جو دینی مدارس میں جو مدرسین ہیں، جو تدریس کرتے ہیں، ان کی زندگی آپ جا کے دیکھیں، ان میں آپ کو سستی نظر، جہاں تک میرا مشاہدہ ہے، یہ بڑے محنتی ہوتے ہیں، رات کو مطالعہ کرتے ہیں یہ سبق طلبہ کو پڑھانے سے پہلے، تاکہ خود اچھی طرح سمجھ میں آ جائے، پھر طلبہ کو پڑھاتے ہیں، پھر طلبہ کی نگرانی ہوتی ہے کہ تکرار مطالعہ کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے، اتنی نگرانی اور اتنے اخلاص اور للہیت کے ساتھ اگر ہمارے پروفیسر لوگ یونیورسٹیوں میں پڑھانا شروع کر دیں تو انقلاب آ جائے گا، ہمارے ہاں ٹیچروں کی پروفیسروں کی تنخواہیں زیادہ، دینی مدارس کے مدرسین کی تنخواہیں اس کا 10% بھی نہیں ہوتی، لیکن دینی مدارس کے مدرسین جو ٹیچرز ہیں ان کی محنت 10 گنا زیادہ ہوتی ہے، یہ کیوں کر رہے ہیں اتنی محنتیں، کیوں کر رہے ہیں؟ اس لیے کہ منزل حاصل ہو رہی ہے، یہ محنت ان کو منزل سے قریب کر رہی ہے،
ان کو پتا ہے کہ بھئی جتنا پڑھائیں گے علم آگے پھیلے گا، یہ ہمارے لیے کیا بنے گا؟ صدقہ جاریہ، دنیا میں نہیں آخرت میں. ورنہ مدارس میں جو تنخواہیں دی جاتی ہیں، ان تنخواہوں میں اگر تنخواہ کو سامنے رکھ کر پڑھانا شروع کر دو تو آدمی ایک کتاب پڑھانے کے لیے بھی تیار نہیں ہوگا. اور اتنے مشکل مشکل ٹاپکس ہیں، اتنے مشکل مشکل مضامین ہیں. اصول فقہ کوئی آسان چیز نہیں ہے جو مدارس میں پڑھائی جاتی ہے. کبھی آپ آگے بیٹھے، میں تو لوگوں کو دعوت دیتا ہوں کہ آؤ ہمارے لیکچر میں، کبھی مدرسے میں آگے بیٹھ کے سنو. کیونکہ ہم جب تک مدرسے میں نہیں تھے ہم سمجھتے تھے پتہ نہیں کیا پڑھائے جا رہے ہیں، بم بنانے کے طریقے سکھائے جا رہے ہوں گے. پروفیسر غامدی صاحب نے الزام لگایا ہے مدارس کے اوپر کہ یہاں دہشت گردی سکھائی جاتی ہے. مجھے بہت افسوس ہوتا ہے کہ جب لوگ ان کے اخلاق سے متاثر ہوتے ہیں ان کی باتوں پہ غور نہیں کرتے. اخلاق کے ساتھ اتنی غلط بات کی جائے تو یہ غلط بات خود ایک بہت بڑی بد اخلاقی ہے. ان کے اخلاق اس لیے اچھے ہیں کہ بات 100% غلط ہے، اگر وہ بات بھی غلط ہو اور اسٹائل بھی برا ہو تو لوگ اس کو قبول نہیں کریں گے. انتہائی گندی، انتہائی غلط اور انتہائی ناقص معلومات دینے کے لیے اچھے اخلاق کا سہارا لینا پڑتا ہے تاکہ لوگ اس بات کے وزن کو نہ دیکھیں، آپ کے اسٹائل کو دیکھ کے متاثر ہو جائیں. بہت مشکل ہے سمجھانا. لوگ کہتے ہیں مولوی لوگ جو غامدی کے سامنے بیٹھتے ہیں ان کی بات کرنے کی تمیز نہیں ہے، اور وہ جو وہ اس کو اسٹائل کتنا پیارا ہوتا ہے. میں اس کی ایک مثال دیتا ہوں کہ ان کا اسٹائل کیوں پیارا ہوتا ہے، مولویوں کو غصہ کیوں آ جاتا ہے. اس لیے کہ مولویوں کا دین سے رشتہ ہوتا ہے، وہ دیکھتے ہیں دین میں اتنی سخت تحریف ہو رہی ہے، غضبناک ہو جائے گا انسان، ان کو غصہ نہیں آتا. وہ کہتے ہیں قادیانیوں کو کافر مت کہو، کفر کا فیصلہ کون کرے گا؟ اللہ. بات بظاہر بڑی اچھی لگتی ہے، بھئی کافر کون ہے کون مسلمان ہے، یہ فیصلہ قیامت میں ہوگا، ہم دنیا میں کسی کو کافر نہیں کہہ سکتے. لوگ متاثر ہوتے ہیں، ماشاءاللہ کیسی جوڑ کی بات کر رہے ہیں. کیوں کافر نہیں کہیں بھائی؟ ہمارے غیرت اور ایمان کا مسئلہ ہے یہ. قادیانیوں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت پہ ڈاکہ ڈالا ہے، غیرت کے خلاف ہے. اگر ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں تو آپ کی محبت میں، آپ کی نبوت میں شرکت کو برداشت نہیں کریں گے. آپ تو مسکرا کے کہہ دیتے ہیں کہ کافر، ان کو کافر مت کہو. آپ کا رشتہ اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے مضبوط ہوتا تو آپ یہ بات مسکرا کے نہیں کہتے. کہتے کیوں نہیں کہیں کافر ہم ان کو؟ بہت سارے معاملات میں آپ کو یہ فیصلہ کرنا پڑتا ہے کہ یہ مسلم ہے یا کافر، کیونکہ شریعت میں کچھ معاملات ایسے ہیں جو صرف مسلم کے ساتھ جائز ہیں، غیر مسلم کے ساتھ اور کافر کے ساتھ جائز نہیں ہے. وہ آپ کو فیصلہ کرنا پڑے گا کہ یہ کافر ہے، ورنہ اس کے ساتھ معاملہ جائز ہو جائے گا. تو میں یہ عرض کر رہا تھا، کیا بات چل رہی تھی یار، گھومتا رہتا ہے اسٹیشن ہمارا. نہیں نہیں، یہ جو ابھی بات یہاں اس سے پہلے آئی تھی نا، ہاں میں یہ تبلیغ جماعت کی مثال دے رہا تھا کہ دیکھو جب منزل سامنے ہوتی ہے، مقصد سامنے ہوتا ہے، تو پھر ہر وہ چیز جو آپ کے مقصد میں رکاوٹ بنے گی آپ اس کو پاؤں کی ٹھوکر سے خود بہت اڑا دو گے. اس کے لیے آپ مفتیوں سے مسئلہ پوچھنے کی بھی ضرورت محسوس نہیں کرو گے. ہمارے ہاں دینی مدارس میں ایسے طلبہ بھی ہیں جو سارا سارا دن کرکٹ کے میچ دیکھتے ہیں، ایسے طلبہ بھی آپ کو ملیں گے جو فلمیں بھی دیکھ رہے ہیں، ہر جگہ ہوتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ وہ مدرسے میں جب علم حاصل کرنے کے لیے آئے تو ان کے سامنے بھی کوئی منزل، بولو بھائی، نہیں، ابا اما نے ڈال دیا، لے بھائی پڑھا دے ان کو، آ گئے. آپ نے دیکھا ہوگا بعض دین میں مضبوط ہوتے، یعنی علم میں مضبوط ہوتے ہیں، عمل میں زیرو ہوتے ہیں، اور بعض علم میں زیرو ہوتے ہیں، عمل میں مضبوط ہوتے ہیں. کیوں؟ جس کے پاس علم ہے عمل میں زیرو ہے، اس کے سامنے کوئی منزل نہیں ہے. اور جس کے پاس علم نہیں ہے، اس کے سامنے اگر منزل ہو تو علم نہ ہونے کے باوجود وہ عمل میں مضبوطی دکھاتا ہے. تو راستے کا جو تعین ہے، علم کے ساتھ ساتھ منزل کا تعین جب ہوگا تو پھر آپ کامیابی کی زندگی گزاریں گے. یہ جو میں نے قرآن مجید کی آیت پڑھی ہے، یا ایھا الذین آمنوا ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا، اے ایمان والو اگر اللہ سے ڈرو گے تو اللہ تمہارے اندر فرقان پیدا کر دے گا، حق اور باطل میں فرق کی صلاحیت پیدا کر دے گا. اس کا بھی یہی مطلب ہے،
جب آپ آخرت کو سامنے رکھ کر زندگی گزارتے ہیں تو پھر آپ کو پتا چل جاتا ہے کہ صحیح کیا ہے اور غلط کیا ہے. اگر آخرت کو سامنے رکھ کے زندگی نہیں گزارتے, خدا کی قسم آپ بہت اچھے سائنسدان بن سکتے ہیں, آپ بہت اچھے ڈاکٹر بن سکتے ہیں, آپ بہت اچھے تاجر بن سکتے ہیں, مگر آپ ذرہ برابر بھی سیدھے راستے کی فہم, ذرہ برابر بھی آپ کے اندر سیدھے راستے کی فہم پیدا نہیں ہوگی. جب آپ ہی کو پتہ نہیں ہوگا کہ سیدھا راستہ کون سا ہے, الٹا راستہ کون سا ہے, تو آپ لوگوں کو گائیڈ کیسے کریں گے؟ آپ قوم کے مقتدا اور رہبر نہیں بن سکتے. ہمارا جو نوجوان طبقہ ہے, ہماری جو ینگ جنریشن ہے, وہ یورپ اور امریکہ کو فالو کر رہی ہے. ان کو کیا بنا دیا؟ مقتدا. جبکہ اللہ کیا فرما رہے ہیں؟ وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا. جن کے دلوں کو ہم نے اپنی یاد سے غافل کر دیا ان کو فالو, بولو بھائی, مت کرو, ان کے پیچھے مت چلو. وہ خود جہنم کی آگ کی طرف جا رہے ہیں, تمہیں کیسے بچائیں گے وہ؟ تو تقوی جب انسان اختیار کرتا ہے تو اس میں صحیح کو صحیح اور غلط کو غلط سمجھنے کی صلاحیت پیدا ہو جاتی ہے. میں نے پچھلے درس میں ایک بات کہی تھی, وہ بات جب میں نے بتائی بڑی تمیز سے, طریقے سے, مدلل انداز سے, وہ یوٹیوب پہ کلپ چلا گیا. کسی نے بنا کے کلپ تو بنا دیتے ہیں لوگ, اس پہ جو ماشاءاللہ گالیاں پڑی ہیں احقر کو, مجھے خیال ہوا کہ اس مسئلے کو میں دوبارہ واضح کروں گا. اور یہ میں اس لیے آج کے بیان میں یہ لحاظ کر رہا ہوں کہ آپ اگر اللہ سے ڈریں گے تو یہ باتیں آپ کی سمجھ میں آئیں گی, اور اگر آپ نے اپنا خدا یورپ ہی کو بنا کے رکھا ہوا ہے تو پھر یہ باتیں آپ کی سمجھ میں نہیں آئیں گی. میں نے پچھلے بیان میں یا پچھلے سے پچھلے ہفتے میں کہیں یہ بات کہی تھی کہ شدید مجبوری میں, یہ لفظ بھی بولا تھا, شدید مجبوری میں اللہ تعالیٰ نے مرد کو اجازت دی ہے عورت پہ ہاتھ اٹھانے کی, سخت مجبوری میں, پسند نہیں کیا اس کو. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری زندگی اپنی زوجات میں سے کسی پر ہاتھ نہیں اٹھایا, لیکن ہر عورت ایک جیسی, بولو بھائی, نہیں ہوتی. سخت مجبوری میں اللہ نے اجازت دی ہے کہ مرد اپنی زوجہ پر ہاتھ اعتدال کے ساتھ اٹھا سکتا ہے, جانوروں کی طرح نہ پیٹے, اٹھا سکتا ہے. اس پر ایک دم ایک طوفان کھڑا ہو گیا. کچھ لوگوں نے کہا اس مولوی کی کٹ لگاؤ, ٹھیک ہے نا, کچھ نے فحش گالیاں دی, ان گالیوں سے پتا چل رہا تھا کہ دلائل کی کتنی قوت ہے. جب انسان کے پاس دلائل نہیں ہوتے تو کس پر آ جاتا ہے؟ گالیاں دینے. اور خواتین کی طرف سے بہت زیادہ نیگیٹو کمنٹس آئے. ایک بات چھوٹی سی عرض کرتا ہوں کہ میں جب مرد کے حقوق مردوں کے خلاف بیان کرتا ہوں, میرے بہت سارے بیان مردوں کے خلاف بھی ہیں کہ وہ ظلم کرتے ہیں بیویوں پر, اس میں مردوں کی طرف سے نیگیٹو کمنٹس نہیں آتے, لیکن ذرا سی خواتین کی کوتاہیوں پر بات کر لو تو بہت زیادہ نیگیٹو کمنٹس آنا شروع ہو جاتے ہیں. اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ عورت میں برداشت کی قوت کم ہے؟ میں یہ نہیں کہہ رہا نہیں, خواتین خود اپنے رویے سے بتاتی ہیں کہ ہم میں برداشت نہیں ہے. بھائی یہ تو مشاہدے میں آ رہی ہے نا یہ چیز. میں نے کتنے بیانات ہیں جس میں نے مردوں کے خلاف بیان کیا ہے کہ یہ غلط کر رہے ہیں, غلط کر رہے ہیں, غلط کر رہے ہیں. کوئی مرد بھی چیختا ہو کہ بھائی آپ یہ کیوں کہہ رہے ہو, بلکہ نیچے اپریشیٹ کیا ہوتا ہے, ماشاءاللہ مفتی صاحب اللہ جزائے خیر دے, آپ نے معاشرے کی اس برائی کو صحیح پکڑا. ذرا سا کوئی لفظ اگر خواتین کے خلاف چلا جائے, سب خواتین کی بات نہیں کر رہا, لیکن ایک طوفان کھڑا ہو جاتا ہے. تو یاد رکھو, اگر مجھے آپ نے ممبر پہ بٹھایا ہے وہ باتیں کہلوانے کے لیے جو آپ سننا چاہتے ہیں, تو مجھے پرچے پہ لکھ کے دے دیا کریں. جیسے سعودی عرب اور یو اے ای میں ہوتا ہے, گورنمنٹ کہتی ہے اس دفعہ ہمارے فضائل میں یہ والا خطبہ دو, آپ کیا خیال ہے؟ اس دفعہ بادشاہ کے فضائل میں یہ والا بیان ہونا چاہیے. جو بھی الٹا سیدھا کام ہو آپ نے مسجد کے امام کی ذمہ داری ہے, اس کو کیا کر کے دے؟ وہ سیدھا کر کے دے. جیسے وہ ایک بادشاہ تقریر کر رہا تھا نا کہ میں نے ہرن کو تیر مارا تو اس کی پچھلی ٹانگ سے نکل کے کنپٹی پہ جا کے لگاؤں. اب پبلک کہہ رہی ہے پچھلی ٹانگ کہاں, کنپٹی کدھر؟ تو وزیر کا کام تھا, بادشاہ جب بھی الٹی سیدھی چھوڑیں گے تو وزیر اس کو کیا کرے گا؟ صحیح کرے گا. تو وزیر نے کہا اصل میں وہ اپنی کنپٹی سے, وہ اپنی پچھلی ٹانگ سے کنپٹی کھجا رہا تھا, تیر اس وقت کیا کر رہا تھا؟ وہ ہرن جو ہے نا وہ ایسے کھجا رہا تھا تو یہاں سے نکل گیا چلا. بادشاہ نے کہا بڑی مہربانی یار, ورنہ ہم نے تو آج صحیح. تو اگر آپ اس لیے ہیں کہ میں جو بات ہے وہ بس کہہ دوں تو ایسا نہیں ہوگا بھائی.
ایسا کریں گے تو کوئی سمجھدار آدمی نہیں آئے گا. تو اللہ تعالیٰ نے بوقت ضرورت مرد کو ہاتھ اٹھانے کی اجازت دی ہے. قرآن میں ہے. رہا مسئلہ کہ قرآن نے یہ کیوں کیا, یہ تو مرد اور عورت کے مساوات کے خلاف ہے. تو اسلام مرد اور عورت کی مساوات کا قائل نہیں ہے, وہ ہے ہی نہیں مساوی, تو کیوں اسلام اس کا قائل ہوگا. اس میں میں نے دلیل بھی دی تھی کہ لوگ کہتے ہیں کہ مرد کو اجازت دے دی ہاتھ اٹھانے کی تو یہ تو انسانی حقوق کے خلاف ہے. میں نے کہا تھا, دلیل دی تھی کہ آپ پولیس کو عوام پہ کوڑا برسانے کی اجازت ہے یا نہیں ہے. بلا وجہ نہیں, لیکن کوئی ضرورت پڑے تو برسا سکتی ہے کہ نہیں برسا سکتی. کیا انسانی حقوق اور مساوات کے خلاف ہے یہ؟ گورنمنٹ کو اجازت نہیں ہے کہ وہ لٹکا دے آپ کو پھانسی کے پھندے پہ اگر آپ کوئی جرم کرتے ہیں, تو کیا یہ انسانی حقوق کے خلاف ہے یہ؟ بھائی جو جرم کرے عورت اگر مجرم ہے اور وہ نصیحت سے محبت سے قابو نہیں آ رہی, تو اللہ نے یہ نہیں کہا کہ گولی مار دو یا اس کو پھندے سے لٹکا دو. اللہ نے یہ اجازت دی ہے کہ اعتدال کے ساتھ اس پہ ہاتھ, اعتدال کے ساتھ. یہ بھی آ گیا کہ جانوروں کی طرح نہ پیٹو, چہرے پہ مت مارو. اتنی بھی اگر مرد کو اجازت نہ دی جائے تو پھر وہ مخنچو ہے, وہ خان ساما ہے جس کا کام ہے گیس بجلی کے کرائے دینا, بچوں کے اسکول کی فیسے دینا, سارا سارا دن کما کے بیوی کو کھلانا. اور چلے گی کس کی گھر میں؟ بیوی کی چلے گی. ایسے نہیں چل سکتا معاملہ. جب اللہ تعالیٰ نے ساری ذمہ داریاں مرد کے کندھوں پہ ڈالی ہیں تو کچھ اس کو حقوق بھی زیادہ دیے ہیں, اور ان حقوق کے زیادہ دینے میں عورت کا فائدہ ہے, ورنہ مرد اس کو چھوڑ کے چلا جائے گا. اسلام عورت کی حکومت کا قائل, بولو بھائی, سبق یاد کرا رہا ہوں. اسلام نے بتایا کہ بیوی سے محبت کرو, اتنی محبت کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ جہاں سے پانی پیا کرتی تھی برتن میں وہی سے منہ لگا کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پانی پیتے تھے. محبت اتنی. حقوق کا خیال کرو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے, جیسا خود پہنو ویسا ہی اس کو پہناؤ, جیسا خود کھاؤ ویسا ہی اس کو کھلاؤ. لیکن سربراہ کون ہے؟ یہ جو کہتے ہیں عورت کی آزادی, آزاد دنیا میں کوئی بھی نہیں ہے. یہ جو بڑے فنٹر بنے پھرتے ہیں نا دنیا کے, بہت سارے لوگ جو ہمیں تہذیب سکھا رہے ہیں, ان کے ہاں جتنی پابندیاں ہیں اتنی ہمارے ملکوں میں نہیں ہے. دبئی میں ٹریفک کے قوانین کی کتنی سخت پابندیاں ہیں, ہمارے ہاں ہے کیا؟ اب کوئی دبئی میں جا کے کہے یار یہاں تو آزادی نہیں ہے, غلاموں جیسی زندگی گزر رہی ہے, کوئی کرتا ہے بات وہاں پہ؟ بھائی یہ پابندی تمہارے فائدے کے لیے ہے, ورنہ پورا نظام تباہ ہو جائے گا. ہمارے ہاں ٹریفک کے قوانین کی پابندی نہیں ہے, تبھی صبح شام ٹرک کے نیچے لوگ اسٹیکر بنے ہوئے ہوتے ہیں. آپ نے دیکھا ہو گزرا پورا, اتنے موٹے موٹے لوگ کیا بن جاتے ہیں, پورے ٹریلر کے نیچے آگے اسٹیکر بن گئے, پوچھنے والا ہی نہیں. کہیں بھی ایسا نہیں ہے کہ آزادی ہو دنیا میں, ہر شخص قوانین میں جکڑا ہوا ہے. گھر بھی ایک چھوٹی سی ریاست ہوتی ہے, سلطنت ہوتی ہے. اس میں اگر آپ کے بیوی بچے کسی قانون کے تحت جکڑے ہوئے نہیں ہوں گے تو وہ گھر کیا ہو جائے گا؟ تباہ ہو جائے گا. لوگ اس پہ سوال پوچھتے ہیں کہ جب عورت کو اتنی پابندی ہے کہ بھائی مرد کا اس پہ کنٹرول ضروری ہے اور وہ بوقت ضرورت ہاتھ بھی اٹھا سکتا ہے اپنی فرما برداری کروانے کے لیے, قانون چلانے کے لیے, بھائی میرے گھر کا یہ لا ہے, قانون ہے, اس کے تحت آپ کو زندگی گزارنی ہے, تو مرد اگر گڑبڑ کرے تو پھر عورت کو بھی اجازت دینی چاہیے کہ اس پہ ہاتھ اٹھائے؟ کیا خیال ہے؟ یہ ایسا ہی ہے جیسے کوئی کہے جب ایس ایچ او صاحب کو اجازت ہے کہ عوام پہ کوڑا برسائے تو عوام کو بھی اجازت ہونی چاہیے, پولیس رشوت دے تو سر پہ ڈنڈا مار دے اس کے, کوئی اجازت دے گا عوام کو؟ بولتے کیوں نہیں, ڈرو نہیں, ڈر رہے ہیں بھائی, میں پٹوں گا, میں یہ ساری باتیں تو میں پٹ سکتا ہوں, آپ کو کوئی کچھ نہیں کہے گا. تو کیا پولیس عوام کو اجازت ہے کہ پولیس پہ ڈنڈا برسائے؟ وہ رشوت لے رہی ہے, وہ کرپٹ ہے, بھائی وہ جو مرضی ہے, آپ کو یہ اجازت نہیں ہے. اسی طرح عورت کو اجازت نہیں ہے کہ مرد اگر خراب ہے تو اس کا گریبان پکڑ لے وہ, یا اس پہ کوڑے برسانا شروع کر دے, کیونکہ وہ حاکم ہے, وہ سربراہ ہے گھر کا. سربراہ کی اصلاح کا طریقہ وہ نہیں ہوتا جو ماتحت کی اصلاح کا ہوتا ہے. پولیس اگر باز نہیں آ رہی تو آپ عدالت عالیہ میں جاؤ گے, پہلے تو کوشش کرو گے, آپ صبر کرو گے, بھائی رشوت لے رہی ہے تو میری بلا سے میں کیا کر سکتا ہوں اس کا, ورنہ اس سے اوپر جاؤ گے اور اس سے اوپر جاؤ گے. اور اگر ملک کا سربراہ ہی خراب ہو جائے تو پھر آپ صرف سوائے صبر کے آپ کے پاس اور کوئی راستہ نہیں ہے.
پھر آپ ملک سربراہ کو برداشت کرو گے، برداشت کے قابل نہیں ہوا تو آپ اگلے الیکشن میں کوشش کرو گے کہ یہ نہ آئے دوسرا آ جائے۔ تو اللہ نے بھی عورت کو کہا کہ اگر شوہر ناقابل برداشت ہو رہا ہے، پہلی تو اس کی خامیوں کو محبت سے سمجھانے کی کوشش کرو، نہیں آ رہا قابو میں تو پھر شوہر بدل لو، اس سے کیا مانگو؟ طلاق مانگو، اس کا گریبان پکڑو، اس کی دھنائی لگا دو۔ ایسا بھی ہو رہا ہے آج میرے پاس کیس آتے ہیں کہ میں نے ایک تھپڑ مارا، آگے سے چار تھپڑ وہاں سے آئے، پٹ رہا ہے، پٹ رہا ہے، اس کو اجازت نہیں ہے بھائی۔ یا تو برداشت کرو اس کی خوبیاں دیکھ کے، وہ بنیادی حقوق ادا کر رہا ہے کوئی بات نہیں، سربراہ ہے، تھوڑی سی گزارا کر لو اس کے ساتھ، نہیں برداشت ہو رہا تو اللہ نے کیا فرمایا، وَإِنْ اِمْرَأَةٌ خَافَتْ مِنْ بَعْلِهَا نُشُوزًا أَوْ إِعْرَاضًا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا يُصْلِحَا بَيْنَهُمَا صُلْحًا، درمیان کا راستہ اختیار کرو، کچھ حقوق سے درس برداشت اور پھر بھی نہیں ہوتا، فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا فِيمَا افْتَدَتْ بِهِ، اللہ نے فرمایا عورت کچھ پیسے دے کے اپنی جان چھڑائے، اس سے اس کو آمادہ کرے، بھائی تم مہر لے لو، واپس لے لو، کچھ یہ پیسے لے لو، اپنے رشتے داروں سے کہ بھائی اس سے طلاق لو اور میری یہاں سے جان چھڑاؤ۔ یہ اللہ کا بنایا ہوا قانون ہے، ہم یورپ کو کے کلچر کو لے رہے ہیں، تو یورپ میں جا کے دیکھو مرد اور عورت کے برابر حقوق ہیں، بیڑا غرق ہو گیا، اور وہاں عورت کا عورت پہ زیادہ ظلم ہوتا ہے کیونکہ وہاں مردوں کو عورت پہ ہاتھ اٹھانے کی اجازت نہیں ہے، جس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ پھر وہ طبیعت سے پیلتے ہیں اس کو، جا کے دیکھو اس ان ممالک میں، پھر جب ان کو بہت زیادہ غصہ آتا ہے نا، پھر وہ ایسے طریقے سے مارتے ہیں کہ مر بھی جائے اور کیس بھی نہ بنے۔ ایک آدمی کی شادی ہوئی نا، تو اس نے اپنی بیوی کو روب میں ریلے کے لیے بتایا، بیوی نے پوچھا کہ آپ نے ابھی تیسری شادی آپ کر رہے ہیں، پہلی دو کا کیا ہوا؟ اس نے کہا پہلی والی جو میری بیوی تھی وہ کھانا صحیح نہیں پکاتی تھی تو میں نے اس کو زہر دے کے مار دیا، ہے ڈر گئی، وہ روب میں لینے کے لیے جھوٹ بول رہا تھا، روب میں لینے کے لیے، تو آگے ذرا اس نے کہا اچھا وہ پھر دوسری کو کیسے مری؟ وہ کہا وہ یہ کرتی تھی کہ کپڑے وپڑے نہیں دھوتی تھی یا میری والدہ کی خدمت نہیں کرتی تھی، اس کو بھی میں نے زہر دے کے مار دیا۔ اچھا یہ چوتھی بیوی تھی ان کی، اچھا تیسری کیسے مری؟ کہا وہ سوالات بہت پوچھتی تھی، وہ سوالات بہت پوچھتی، اس کے بعد سے بیگم چپ بھائی جو کر رہا ہے۔ یہ خیر ایک لطیفہ ہے، حقیقت سے اس کا تعلق نہیں ہے، تو میں عرض یہ کر رہا ہوں، حضرت حکیم الامہ مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ تعالی کتنے بڑے بزرگ، خواتین کے حقوق پر بہت لکھا ہے انہوں نے، لیکن ایک بات وہ لکھتے تھے کہ جس مرد کا اپنی عورت پہ روب ختم ہو جائے اس گھر سے بڑا فتنہ پھر کسی گھر میں پیدا نہیں ہوتا۔ یہ یاد رکھ، محبت کرنے کا حکم ہے مگر سربراہ اللہ نے تمہیں بنایا ہے، تمہیں، بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ بڑے بڑے فیصلے کس کے چلیں گے؟ آپ کے، چھوٹے موٹے تو چلنے دو، کھانا کیا پکے گا، سیٹنگ کیسے ہونی چاہیے، یہ ان میں مداخلت کرنا یہ نسوانیت ہے۔ بعض بڑے گھٹیا طبیعت کے ہوتے ہیں، بیگم نے سیٹنگ چینج کر دی تو میٹر گھوم گیا، بھائی وہ اس کا گھر ہے، اس کی ملکہ ہے، وہ گھر کی، اس کو جو ادھر صوفہ کر دیا ادھر بیڈ کر دیا یا یہ چلاؤ، کھانے پینے میں نمک زیادہ ہو گیا کم ہو گیا نہیں بنایا کھانا، ان چیزوں پہ لڑنا کیا ہے؟ غیرت مند ہونے کی علامت نہیں، کہ آج میں آیا تو کھانا ہی پکاوا نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہوٹل میں جا کے کھا لو، ان چیزوں پہ لڑنا، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ، میں نے پانی کا بولا تو کیوں نہیں لے کر آئی، تو اٹھ کے خود پی لے بھائی، تو کیا جا رہا ہے یار؟ یہ نیچ سوچ کے لوگ ہوتے ہیں جو میرے پاس، ایسے جب کیس آتے ہیں نا، بیگم سے میں نے بولا تھا پانی لے کر آؤ، وہ اٹھی نہیں تو مجھے غصہ آیا، میں نے طبیعت سے دھنائی کر دی، یہ جہالت ہے، یہ کیا ہے؟ جہالت، وہ نوکرانی نہیں ہے، اچھی بات ہے وہ خدمت کرے، نہیں کر رہی تو خود اٹھ کے پی لو یار، خود پکا لو، خود ہی کبھی کبھار پوچھا لگا لیا کرو گھر میں لگاتا ہوں، حقیقت ہے، کبھی آپ آ کے دیکھیں ہمارے لائف سٹائل تو آپ کو تھوڑا سا فرق نظر آئے گا۔ تو لیکن جو بڑے بڑے فیصلے ہیں، بچہ کس اسکول میں پڑھے گا یہ کون فیصلہ کرے گا؟ آپ، کیونکہ تنخواہ فیس کس نے دینی ہے؟ آپ نے۔ ایسے پھٹے آ رہے ہیں، بیگم کہہ رہی ہے وہاں پڑھے گا، آپ کی جیب اجازت نہیں دے رہی تو بیگم تانے دے رہی ہے کہ ہوں ویسے خرچ کرنے کے لیے بہت کچھ ہے، بچوں کو پڑھانے کے لیے پیسے نہیں ہے، بھائی یہ فیصلہ کون کرے گا؟ آپ کرو۔ بچوں کی شادی کہاں ہوگی یہ فیصلہ، یہ اتھارٹی کس کو دی؟ اللہ نے آپ کو دی ہے۔ بچی کیسے کپڑے پہنے گی، ہاف آستین پہنے گی یا فل آستین پہنے گی، یہ فیصلہ کون کرے گا؟ بولو نا بھائی، آپ کی بیٹی ہے بیگم، یہ اسکرٹ پہن کے بازار میں نہیں جا سکتی، سمجھ رہے ہو کہ نہیں سمجھ رہے؟ یہ بڑے بڑے جتنے ہیں جن سے پورا لائف سٹائل آپ کا چینج ہو جاتا ہے، اسی طرح بیگم کتنے گھر میں کون آ سکتا ہے اور کون نہیں آ سکتا، یہ میرا گھر ہے
جیسے گورنمنٹ پاسپورٹ ویزا دے گی تو آپ انٹری ہوگی نا کسی غیر ملکی کی. ساتھ صاحب آگے بیٹھ گئی ہے, جا ہی نہیں رہی ہے, پورا کھا پی کے جنازہ نکال دیا بےچارے کا, تو جا ہی نہیں رہی ہے. ایسا بھی ہوتا ہے اسی طرح. کیا یعنی یہ خود فیصلہ کر لیں آپ گھر بیٹھ کے. تو بڑے بڑے جتنے معاملات ہیں, گھر میں ٹی وی آئے گا کہ نہیں آئے گا, اگر گھر میں ٹی وی ہے تو کون سا چینل چلے گا کون سا نہیں چلے گا, اس میں کس کی چلے گی؟ آپ کی چلے گی. بیگم صاحبہ جب گھر سے جائیں گی تو آپ سے پوچھ کے جائیں گی یا بتا کے جائیں گی, کم از کم آپ کو پتا ہوگا کہ اس وقت میری بیگم بولو نا بھائی کہاں بیٹھی ہے. اب خواتین اس پہ کہتی ہوں مرد تو بتاتا نہیں ہے میں کہاں جا رہا ہوں, ہم کیوں بتائیں؟ تو بھائی رخصتی ہو کے آپ آئی ہو, وہ رخصتی ہو کے نہیں آیا, وہ تو جیسے پہلے تھا ویسے ہی گھومتا رہے گا. آپ باؤنڈ ہوئی ہو, باؤنڈ کون ہوا ہے؟ آپ ہوئی ہو, اور اس باؤنڈ ہونے کے آپ کو پیسے مل رہے ہیں. اب یہ بھول گئی ہے کہ رخصتی کس کی ہوئی تھی, سمجھ رہی ہے؟ جیسے میری رخصتی ہوئی, مرد تو مرد ہے, اس کو تو اللہ نے باہر کے لیے پیدا کیا ہے. ہاں ٹھیک ہے آپ لڑے اگر دیر سے گھر آ رہے ہیں, لڑائی آپ کا حق ہے بھائی, یہ کوئی انسانوں کا ٹائم ہے 2 بجے گھر آنے کا, اس پہ آپ لڑائی کریں, لیکن جو ہے وہ ریموٹ کنٹرول کی طرح بالکل ادھر جا رہے ادھر جا رہے, کتنے پیسے کما رہے ہیں, تنخواہ کتنی ہے, اس پہ بھی پوری نگرانی ہوتی. اتنی تنخواہ ہے تو میرے ہاتھ میں اتنی, بھائی تمہیں تمہارا پورا خرچہ ملے گا, بیگم میری کتنی ارننگ ہے یہ میں جانتا ہوں اور اللہ جانتا ہے, یہ مجھے بتانے کی ضرورت؟ بولو بھائی بہت خطرناک باتیں کر رہا ہوں, اللہ تعالیٰ دہشت گردی کا کیس نہ بن جائے میرے اوپر. کیونکہ آپ جب کما رہے ہو تو آپ اس میں خود مختار ہو, آپ کی ذمہ داری ہے اس کے حقوق پورے کرو. اس پہ لڑائیاں ہو رہی ہیں کہ تنخواہ نہیں بتاتے, اور ایک مرد نے بتائی تو کہہ رہے میں نے سب بتا دیا اور ہاتھ پاؤں کٹوا دیا, اب میں کچھ کر ہی نہیں سکتا. تو یہ سارے چیزیں ہیں, جب ایک چیز کی حیثیت پتہ نہیں چلتی تو لڑائیاں ہوتی ہیں. تو ہم تو یہ بات کریں گے, اب اس کلپ پہ پتہ نہیں کیا ہوگا, دیکھتے ہیں رپورٹ آنے کے بعد پتہ چلے گا. اللہ تعالی ہم سب کو سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.